أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم حضرات وخواتين، شيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في كتاب مسائل الجاهلية، ان میں سے آج جو بات ہمارے ساتھ ہے وہ المسألة السادسة والثلاثون، تیس پر چھواں مسئلہ، وہیں سے نہ پڑھنا، المسألة السادسة والثلاثون 36. اس مسئلے میں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، تقربهم الى اللہ تعالی بتحریم الحلال وتحلیل الحرام، جاہلیت کے زمانے کے لوگ اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی قربت چاہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی عبادت کیسے کرتے تھے، حلال کو حرام کر دیتے تھے اور حلال حرام کو حلال کر کے اللہ سے قریب ہونا چاہتے تھے. اللہ قریب ہو گیا، ایسا تو نہیں ہو. جیسے کشف العورہ، ننگا پن، کپڑے نکال دینے کو لوگ کیا سمجھتے تھے؟ عبادت سمجھتے تھے، طواف کرتے تھے. حالانکہ ننگا ہونا کیا ہے؟ حرام ہے، سوائے ان دو جگہوں کے جہاں کل ہم نے پڑھا. تو اس کی شرح میں شیخ فوزان لکھتے ہیں، من مسائل اہل الجاہلیہ، جاہلیت کے مسائل میں سے یہ بات بھی ہے کہ انہوں نے ستر العورہ، ستر العورہ بولے تو ستر العورہ کسے بولتے ہیں؟ ستر بولے تو معلوم، عورہ بولے تو پرائیویٹ پارٹ، شرمگاہ. شرمگاہ کو چھپانا ہے، کیا ہے؟ واجب ہے، واجب ہے. تو وہ لوگ، ان لوگوں نے ستر العورہ کو طواف میں حرام کر دیا تھا. بولا کہ آدمی وہ کپڑے پہن کے طواف نہیں کرے گا جس کو وہ پہن کے زندگی بھر رہا ہے، یا ہو سکتا ہے اس کپڑوں میں انہوں نے گناہ کیا، وہ کپڑے پہن کے وہ کیا نہیں کرے گا؟ طواف نہیں کرے گا. تو اس طرح سے ننگے پن کو انہوں نے کیا بنا لیا تھا؟ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا ذریعہ بنا لیا. اسی طرح یہود و نصارہ نے اور کیا کیا؟ پہلی چیز یہ آپ نوٹ کر لیں، کعبۃ اللہ کا طواف، اس میں ننگے پن کو انہوں نے عبادت سمجھ لیا. کس نے؟ جاہلیت کے زمانے کے لوگوں نے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ عبادت کرتے وقت ایسے کپڑے پہنو جو زینت ہوں، خذوا زینتکم عند کل مسجد، آپ مسجد میں جائیں نماز پڑھنے ٹھہریں تو بالکل اچھے کپڑے پہن کے، ساتر کپڑے پہن کے کیا کریں آپ؟ نماز پڑھیں. جب معمولی نماز پڑھنے کی یہ بات ہے تو اللہ کے گھر کا طواف کوئی ننگا کیسے کر سکتا ہے؟ جاہلیت کے لوگوں نے ننگا طواف کرنے کو عبادت سمجھ لیا. جس کو چھپانا ہے، چھپانے کا حکم ہے، اسے کیا کر لیا انہوں نے؟ حرام قرار کر لیا. اسی طرح یہود، انہوں نے اباحوا لانفسہم، اللہ تعالیٰ نے سود کو حرام کیا نا، سود کا پیسہ کوئی کھا سکتا ہے؟ یہود نے سود کو حلال کر لیا. اور جیسے اللہ نے کہا لوگوں کا مال کھانا، ایسی ساری چیزیں انہوں نے حلال کر لیا. اور اسی طرح مشرکین مکہ ہیں، انہوں نے بعض جانوروں کو اپنے اوپر حرام کر لیا. کیا کیا چیزیں؟ جیسے کہا البحیرہ والسائبہ والوصیلہ، یعنی قرآن نے بعض جانوروں کا ذکر کیا کہ مکے کے جو لوگ تھے اگر ایک اونٹنی پا
पांच मर्तबा बच्चे जनती बच्चा देती, तो पांचवा बच्चा नर या मादा होता तो उस ऊँटनी के कान में बड़ा सुराख कर देते, बाहर के माने समंदर, समंदर बड़ा होता है तो उनके कान में इतना बड़ा सुराख करते, बड़ा सुराख करके बोलते कि अब इस ऊँटनी को ना ज़बह करना है, उसे ना काम लेना है, इसलिए कि उसने पांच मर्तबा बच्चे जने हैं। तो उन्होंने उस ऊँटनी को अपने ऊपर हराम कर लिया, बोला कि बुहैरा ये ऊँटनी। इसी तरह असाइबा, वो ऊँटनी जो 10 या 12 बच्चे दिए हों, वैसे ऊँटनी को वो लोग क्या करते थे, हराम कर देते थे। उसी तरह वल वसीला वल अहाम, इसी तरह बास जानवर थे शीप बकरे जो जुगती के लिए रखे जाते थे, बकरियों के इसके लिए बच्चा के लिए वो रखे जाते थे, बला कि वैसे जानवरों को भी आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। हालांकि अल्लाह के पास ऐसा कोई कानून नहीं, अल्लाह ने सारे जानवर हलाल किए, लेकिन मुश्रिकीन ने इन चीज़ों को क्या कर लिया, अपने ऊपर हराम कर लिया। अल्लाह ताला ने इसी बात को मना किया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम वला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन। तो मोमिन अल्लाह ताला ने जो हलाल किया उसे हलाल मानता है, जो हराम किया उसे हराम मानता है। हलाल और हराम करने का हक किसको है, अल्लाह सुभान व तआला को। इसी तरह कहते हैं फल मसअलतु खतीरा जिद्दन, मसला बड़ा खतर डेंजर है। आज के ज़माने में वो लोग जो शिर्क करते हैं और समझते हैं कि इससे हमारा अल्लाह खुश हो, कैसे, अल्लज़ीना यतूफूना बिलकुबूर, जो लोग कब्रों का तवाफ करते हैं, हकीकत में वो लोग क्या करते हैं, शिर्क करते हैं, लेकिन समझते क्या हैं, हम अल्लाह को खुश कर रहे हैं। वयज़बहूना लहा, उन कब्रों पर जाकर जानवर ज़बह करते हैं। वयंदरून, वहाँ जाकर नज़रोनियाज करते हैं। और नाम क्या देते हैं, हादा तकर्रुब इलल्लाह, ये अल्लाह ताला का क्या है, खुर्बत के वास्ते हम कर। तो ये चीज़ें हराम हैं, उन चीज़ों को उन्होंने हलाल बनाकर अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल किया। तो अल्लाह तबारक व तआला सूरतु ज़ुमर आयत नंबर 3 जिसमें अल्लाह ने कहा, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, हम की इबादत नहीं करते हैं सिर्फ इस वजह से कि वो अल्लाह ताला के हमें करीब पहुंचा दे, ये अल्लाह के पास हमारे सिफारिशी है। तो कहते हैं हादा इंदल मुशरिकीन अल्अव्वलीन, पहले के मुशरिक ऐसा करते थे, आज के ज़माने के मुशरिक भी यही करते हैं, खबर वालों को वास्ता बनाते हैं। तो ये मसला नंबर 36, इससे बात क्या समझ में आए, बोलिए, हलाल को हराम करना, हराम को हलाल करना, उसके ज़रिए से अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करना। उसकी मिसालें आप नोट कर लें, जैसे काबतुल्लाह का तवा बिल्कुल सतर में आदमी को करना चाहिए, उन्होंने नंगेपन से तवाफ करने को अल्लाह की रज़ा का ज़रिया समझा। यहूदियों ने बहुत सारी चीज़ों को अपने ऊपर क्या कर दिया, हराम कर दिया, हलाल कर लिया, जैसे सूद इंटरेस्ट और लोगों का माल, जैसे कुरान में जिक्र किया, कहाँ है कुरान में वो, जैसे अल्लाह ताला ने कहा ये यहूदी जो थे बिलबातिल गलत तरीके से माल खाते थे, और इसी तरह मुश्रिकीन हैं, उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को अपने ऊपर हराम कर लिया, जैसे बहुत सारे जानवरों की मिसाल यहाँ दी गई। आप जो आप सुनते हैं फिर आप नोट करके कुरान में आपने इसमें तलाश कर लीजिए, बहुत सारी बातें आपको मालूम हो जाएंगी। इसी तरह मसला नंबर 37, इत्तिकादुहुमुल अहबाब वर रुहबान अरबाबा मिन दूनिल्लाह, यानी अपने आलिमों
اور عابدوں کو اللہ کو چھوڑ کر رب بنا لینا. خبر کسے کہتے ہیں؟ شیخ. خبر کسے کہتے ہیں؟ بڑے عالم کو کیا بولتے ہیں؟ خبر. اس کا پلورل آئے گا احباب. راہب کسے بولتے ہیں؟ راہب عبادت گزار. رہبہ خوف سے. رہبان صحابہ کے بارے میں. رہبان باللیل وسارب بالنہار. صحابہ رات میں راہب بن جاتے تھے اور دن میں گھوڑے کی پیٹ پر سوار ہو کر جنگ کرتے تھے. ایسے رہبان باللیل وسارب بالنہار. تو مسئلہ نمبر 30 پر سات اس کا جو اہم موضوع ہے, سبجیکٹ ہے, کیا ہے؟ اپنے عالموں کو, اپنے عابدوں کو رب بنا لینا اللہ کے علاوہ. ہمارے شیخ جو بولے وہ فیصلہ, وہ اٹل. ہمارے بزرگاں جو بولے, آج کون سی کتاب بھی اٹھا لو, کیا رہتا اس میں؟ بزرگوں نے کہا, بزرگوں کا قول ہے. یہ بزرگ کہاں رہتے ہیں آخر؟ بزرگ تو شریعت نہیں بناتے نا. شریعت کون بناتا ہے؟ اللہ بناتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا. سوره التوبه آیت نمبر 31. انہوں نے اپنے علماء کو, اپنے عابدوں کو کیا بنا لیا؟ اللہ بنا لیا. اللہ کے علاوہ کیا بنا لیا؟ رب بنا لیا. رب بنا لیا. یتعبدون للہ. تو ان لوگوں نے کیا کیا, کیسے رب بنایا؟ انہوں نے جس چیز کو حلال کیا اسے حلال سمجھ لیا, انہوں نے جس چیز کو حرام کیا اسے کیا سمجھ لیا؟ ہاں, حرام سمجھ لیا. تو وہ لوگ کہتے تھے, طاعت العلماء واجبہ. علماء کا اوبیڈینس کیا ہے؟ آبلیگیٹ. کیا ہے؟ واجب ہے. کس کا؟ کس کی بات سننا؟ عالم. تو شیخ یہی کہتے ہیں, ہاں طاعتہم واجبہ, علماء کی اطاعت واجب ہے. کب؟ اذا اطاعوا اللہ. کب؟ جب وہ لوگ اللہ کی اطاعت کرے, اللہ کی اطاعت کرے. اما من خالف طاعت اللہ فلا طاعت لہ. لیکن اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں اور بولتے ہیں ہماری بات سنو, ہم علماء ہیں, بولتا ہے کہ نہیں, اب ان کی طاعت واجب نہیں. میں ایک شیخ کو دیکھتے تھے, سو رمضان میں بیٹھے تھے, روزہ کھولے, سو کھجور لے کے بیٹھتے تھے. وہ حضرت کیا کرتے تھے؟ کس کا پانا تھا سو وہ نشہ تھا, زردے کا پانا. سب منہ میں کھجور ڈالے تو یہ حضرت کیا ڈالیں گے؟ زردہ پان. ہمیں اطاعت کرنا ہوگا, ہمیں اطاعت کرنا. بلا کے نہیں, زردہ پان کہا, قلیل ہو کثیر ہو حرام. اوکے, اچھا. حیث یقولون طاعت العلماء واجبہ فنقول طاعتہم واجبہ. علماء کی بات سننا واجب ہے, لیکن کب؟ جب وہ اللہ کی بات سنیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے جب وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے. ولو کانوا علماء, کتنے بڑے عالم ہی کیوں نہ ہوں, اور عباد, کتنے بڑے زاہد کیوں نہ ہوں, لیکن ہم کیا نہیں کریں گے؟ اگر وہ اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں تو ہم ان کی بات نہیں مانیں گے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل آیت نمبر 116 اور اسی طرح 117 میں کہا. بڑی لمبی بات ہے, میں اسے مختصر کر رہا ہوں اس لیے کہ بہت ساری باتیں ہم کو پڑھنی ہیں. لیکن ایک بات ہے, یہ کب ہے؟ ایک عالم کی آپ بات سن رہے ہیں, ایک عالم کی بات آپ سن رہے ہیں. اللہ کے مرضی کے مطابق بولے تو ہم سننا, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں بولے تو ہمیں نہیں سننا.
लेकिन आपको मालूम हुआ नहीं, वो अल्लाह की नाफरमानी में बोल रहे हैं, अल्लाह की इताअत में बोल रहे हैं, बस आप इतना सुने कि आलिम साहब क्या कर रहे हैं, बोल रहे हैं, आपने क्या किया, सुन लिया, आलिम साहब बोल रहे हैं, आपने क्या कर लिया, सुन लिया। तो कहते हैं इदा अम्मा लो कुंत ला तअलम अन्न हाज़ल आलिम मुख्ति फअंत मअज़ूर। लेकिन अगर आपको मालूम नहीं है कि ये आलिम साहब गलत बोल रहे हैं तो आप माजूर हैं, तब क्या हैं आप, माजूर। नहीं, आपको मालूम नहीं है कि आलिम साहब क्या बोल रहे हैं, आलिम साहब बोले आप आंख बंद करके सुन ली, अगर आपको मालूम नहीं है तो आपको अल्लाह माफ कर देगा। अम्मा मन यकूल, लेकिन कोई लोग कहते हैं अरे हमको क्या, अगर आलिम साहब गलती करे तो उनके सर पर, फनकूल हादा ला यजूज, शेख बोलते हैं कि जायज नहीं, ये जायज नहीं है, ये चीज़ तुम्हें क़ियामत के दिन फ़ायदा नहीं देगी। किसी भी आलिम का फतवा उस वक्त माना जाता है जब वो अल्लाह की किताब और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हो। आप ये नहीं बोल सकते कि हमको क्या, हम तो जाहिल हैं, आलिम साहब ने बोला हमने मान लिया। तो शेख कहते हैं वमन काना यजहल हाजा फहाजा मअज़ूर, अगर कोई जाहिल है तो अल्लाह ताला उसको माफ़ कर सकता है। लेकिन यजिब अलैहि तहर्री व ज़ियादत तथब्बुत, लेकिन हर इंसान पर ज़रूरी है को कोई भी फतवा आंख बंद करके कबूल न करे, क्या करे, पहले देखे कि नो गलत बोलते हैं सही बोलते हैं। क्या भी शेख साहब बोले बोलते हैं, शेख साहब भी बोले कैसे बोले। तो आप क्या करना, आपके जो मसाइल हैं, आपके जहां लोकल में जो उलमा है उनको क्या करना, पूछना। आपको कोई भी मसला आया वो एक अलग मसला है, ततब्बुअ रुखस क्या बोलेंगे उसे, ततब्बुअ रुखस बोलते क्या, एक आदमी का एक मसला है, वो मसला उन्होंने करना, करने के बाद से क्या करते हैं, अब पूरे सिटी में 10 शेखा हैं, वन बाई वन एक एक को कॉल करते हैं, आते इनके मर्जी का मसला मिलना, मिलने के बाद से क्या करते हैं उन्होंने पूरा कॉल कर दिया, आखिर में जिसके पास मिल जाता नहीं उनको क्या बोलते हैं, हाँ माशाल्लाह और शेख बोला ले मेरा, उसको बोलते हैं ततब्बुअ रुखस, ये जायज़ नहीं, ये क्या नहीं है, ये जायज़ नहीं। पूरे 10 को फोन करेंगे, हालांकि उनको मालूम नहीं, ये शेखा भी आपस में क्या करते रहते हैं, ये मसला तुम्हारे पास है, हाँ मेरे पास आया फलां शख्स ने फोन किया, उन लोगों के बीच में ये रहता है। अब आम आदमी क्या नहीं, तो हालांकि ये चीज़ जायज़ नहीं, हाँ अपने मर्जी के मुताबिक फतवा लेने के लिए उलमा को मजबूर करना ये चीज़ सही है। देखिए उसके बाद वो बोलते हैं मसला नंबर 38, ये सब ये इस मसले में क्या समझे इरफान साहब, अब जो मसला हम पढ़ें क्या समझें, क्या आलिमों को जाहिदों को आबिदों को अल्लाह को छोड़कर रब बना लेना। अब कोई आदमी पूछता है कि हम कैसे रब बनाते हैं, हम तो रब थोड़े बनाते हैं, बोला कि नहीं वो जो चीज़ हलाल करें आप हलाल मान लेते हैं, जो चीज़ वो हराम करें आप हराम समझते हैं, हलाल और हराम करने का हक किसका है, अल्लाह सुभान व तआला। अच्छा ये देखिए मसला नंबर 38 बहुत ही अहम मसला है, जिस मसले में हम लोग बहुत गलती करते हैं, इल्हादुहुम फी अस्माइल्लाहि व सिफात, इल्हाद यानी अल्लाह ताला के नामों में और सिफात में कजरवी इख्तियार करना, कजरवी का तो टेढ़ा पन, क्या बोलते हैं, जैसे सहाबा ने समझा वैसे नहीं समझना, हम लोग अपनी मर्जी से क्या करना। तो यहाँ तो बहुत सारे ऐसे अल्लामा भी जो कहते हैं कि सहाबा ने दीन को उतना नहीं समझा जितना हमने समझा, नहीं आज के ज़माने के जाहिला बोलते हैं सहाबा ने दीन उतना नहीं समझा जितना 1400 साल के बाद आपको इन्हों समझे, इनको अरबी भी नहीं आता, ऐसे भी लोग हैं। थैंक यू। यानी अल्लाह ताला की जो सिफात हैं उसमें बेदीनी इख्तियार करना, मुल्हिद कैसे बोलते हैं,
एथिस्ट, एथिस्ट, बद्दी, एथिज्म, अनबिलीफ, ये बेदीन जो होता है। अल्लाह तबारक तआला सूरह फुस्सिलत आयत नंबर 22 आपके पास है, ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. क्या बोला अल्लाह ने, लेकिन तुम लोगों ने, लेकिन तुम लोगों ने गुमान किया कि अल्लाह ताला नहीं जानता है बहुत सारे काम जो तुम करते हो। लोग ऐसे तो अल्लाह अल्लाह पर क्या इल्जाम लगाया उन्होंने, अल्लाह जानता नहीं। जानते कौन है, हम लोग। अल्लाह क्या नहीं करता है, जानता नहीं, जबकि अल्लाह खुद कहता है कि मैंने तुमको वो सिखाया जो तुम नहीं जानते थे। وَعَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, اللہ نے تمہیں وہ باتیں سکھائیں جن کو تم نہیں جانتے۔ اب اللہ نہیں جانتا تھا تو تم نہ کیسا سکھایا؟ تو یہ سوال ان کا کہ جیسے شیخ نے یہاں لکھا, فَأَهْلُ الْجَاهِلِيَّةِ, جاہلیت کے جو لوگ تھے, يُلْحِدُونَ فِي صِفَاتِ اللَّهِ, اللہ کی جو صفات ہیں اس میں بددینی برتتے تھے, جیسے وہ گمان کرتے تھے جاہلیت کے زمانے کے لوگ, ہم لوگ بہت سارے کام کرتے ہیں اللہ کو معلوم نہیں ہوتا۔ جاہلیت کے زمانے کے چھوڑو, ہم کیا کم دیکھتے ہیں؟ اگر جس دن جس گھڑی مجھے اور آپ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے دل کے خیالات, دماغ کے وسوسے, ہماری حرکتیں اللہ کو معلوم ہیں, ہماری زندگیاں ایسے گزریں گی؟ ہاں اللہ, ہماری زندگیاں بدل جائیں۔ بولا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, وہ دلوں کی خیانت کو جانتا ہے, آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے, دل جس چیز کو چھپاتے ہیں اسے جانتا ہے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, ہم نے انسان کو پیدا کیا, ہم جانتے ہیں اس کے نفس میں جو کچھ وسوسے پیدا ہوتے ہیں۔ جس دن یہ خیال اگر پیدا ہو رہا ہے زندگیاں بدل جائیں۔ صرف اس زمانے کے لوگوں نے جو انکار کیا وہ کس صفت کا انکار کیا؟ بولے عرفان, جاہلیت کے زمانے کے لوگوں نے کس صفت کا انکار کیا؟ ہارون بھائی, اللہ نہیں جانتا ہے۔ کیا اللہ نہیں جانتا؟ ہاں, نو نو کیا ہو, نو والا کیا بولے, اسے جاننے والا علی نو, اللہ تعالی نہیں جانتا, اللہ بولتا ہے جانتا ہوں۔ جاہلیت کے زمانے کے لوگ کیا بولتے تھے؟ اللہ کے بہت سارے ایٹریبیوٹس ہیں, صفات ہیں, صرف ایک صفت کی یہاں بات ہو رہی ہے۔ کون سی؟ العلم, نالج۔ اللہ تعالیٰ نہیں جانتا ہے, کس نے کہا؟ جاہلیت کے زمانے کے لوگوں نے کہا۔ اچھا, اللہ نے کیا کہا ہارون بھائی؟ اللہ کیا بولے؟ يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون, يعلم ما في السماوات, جو کچھ آسمانوں میں ہے اللہ اس کو جانتا ہے, والأرض زمین میں جو کچھ ہے اللہ اسے جانتا ہے۔ تمہیں بھی ہمیں زمین میں نہیں؟ اچھا, ويعلم ما تسرون, اور جو کچھ تم چھپاتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے, جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو اللہ اس کو جانتا ہے۔ سورۃ التغابن آیت نمبر 4۔ کیسے اللہ کیسے جانتا ہے؟ شعیب صاحب دیکھیں, یعلم ما کان, اللہ جانتا ہے جو کچھ ہوا, وما یکون, اللہ جانتا ہے جو کچھ ہوگا, وما لم یکن لو کان کیف یکون, اور جو کچھ نہیں ہوا اگر وہ ہوتا تو کیسا ہوتا, یہ بھی کون جانتا ہے؟ اللہ۔ اب اللہ تعالیٰ کے علم بے کرام, اس کا کیا کون اندازہ لگا سکتا, لطیف, علیم, خبیر۔ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ, یعلم ما کان وما یکون وما لم یکن لو کان کیف یکون۔ اچھا, فعلمه سبحانه وتعالى, اللہ تعالیٰ کا جو علم ہے, نالج, شامل ہے, یعنی ساری چیزوں کو گھیرے ہوئے۔ جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ سم تھنگ, سب چند میری چیزیں اللہ کو نہیں معلوم,
وہ شخص ملحد ہے. وہ شخص کیا ہے؟ ملحد. اللہ تعالیٰ کو ہمارے ہر ہر پل کی خبر ہے. یہ اور بات ہے کہ اللہ پکڑتا نہیں, چھوڑتا ہے. اللہ تعالیٰ اگر فوراً پکڑ لے تو ہم میں سے کوئی بچ نہیں سکے. لو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم الى اجل مسمى. اللہ تعالیٰ فوراً ہر ایک کو پکڑ تکڑ کر لے. ما ترك على ظهرها من دابة, زمین پر کوئی رہنے والا نہیں بچے. ولكن يؤخرهم, لیکن اللہ کیا کرتا ہے؟ ڈھیل دیتا ہے. الى اجل مسمى, لیکن ڈھیل زیادہ نہیں چلے, ایک لمٹ پیریڈ تک چلے. ثم قال جل وعلا, پھر اللہ تعالیٰ نے کہا, وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم ارداكم. سورة فصلت آیت نمبر 23. یہ تمہارا محض گمان ہے, اٹکل پچھو ہے. یہ تمہارے کیا ہے؟ یہ تمہارے گمان ہے کہ اللہ تمہارے کاموں کو نہیں جانتا. اسی گمان کی وجہ سے تم ہلاکت میں گر گئے. کیوں ہر روپے اللہ تعالیٰ کیسا بولتے ہیں؟ اوقعکم فی الرد, کہا کہ فی الحلاک, تم ہلاکت میں گر گئے کہ تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں سوچا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے نہیں. لیکن کیا ہے, ایک بات اس میں ذرا غور سے سنیں. جاہلیت کے زمانے کے لوگوں نے جیسے کہا, ویسے ہی معتزلہ نے کہا, جہمیہ نے کہا, اشاعرہ نے کہا, ماتریدیہ نے کہا. یہ سب کون ہیں؟ کبھی بولنے میں دقت ہوتی ہے, آپ لوگ ان کے بارے میں پڑھے ہوں گے. یہ لوگ کون ہیں؟ کیا ہوا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد ایک زمانے تک دین محفوظ تھا, دین میں اتنا عقل کی دخل اندازی نہیں تھی. لیکن ایک زمانے کے بعد اسلام پھیل گیا, یورپ, چائنا, سین, وہاں کے لوگ کیا ہو گئے؟ اتکچے. کچھ لوگ منافق ٹائپ کے, کچھ لوگ باطنیہ, ایسے لوگ جو اسلام چھپاتے تھے, اسلام میں داخل ہوئے. کچھ دوسری کتابیں عربی میں ترجمہ ہوئی. تو ایسے بہت سارے لوگ ملنے کی وجہ سے بہت زیادہ عقل کا انوالومنٹ کس میں ہو گیا؟ دین میں ہو گیا. تو علم فلسفہ بنا, علم منطق بنا. تو ایسے بہت سارے گروپ بنے. علم فلسفہ بولے تو فلاسفی. اب لوگ اسلام میں کیا کرنے لگے؟ لاجک ڈھونڈنے لگے. یہ کیا ہے, وہ کیا ہے, یہ کیسا ہے, وہ کیسا. اتنی نمازیں آہستہ کیوں, اتنی نمازیں زور سے کیوں, مغرب میں ایک رکعت آہستہ کیوں, دو رکعت زور سے کیوں. ڈھونڈ سکتا ہے, لیکن ہر چیز کا سبب اللہ تعالیٰ کو معلوم. آدمی ڈھونڈنا چاہیے. تو اس طرح بہت سارے فرقے پیدا ہوئے. اس میں سے مشہور الجہمیہ, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی صفات کا انکار کیا. الجہمیہ, معتزلہ, اشاعرہ. اشاعرہ کے بارے میں تو آپ لوگ پڑھیں, انشاءاللہ کسی دن ہم لوگ مختصر ان لوگوں کے بارے میں پڑھیں گے. لیکن جب سبق میں آپ سنتے جائیں گے تو ان کے عقائد آپ کو آتے جائیں گے, فائدہ ہوگا. ماتریدیہ, یہ لوگوں نے کیا کیا؟ ماتریدیہ کیسے؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کو بگاڑا. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کہا, تم مستوا علی العرش, اللہ عرش پر مستوی ہوا. اللہ کیا ہے؟ عرش پر مستوی ہوا. انہوں نے اسے استوا کا معنی بدلا استیلا. استیلا کا معنی کیپچر کیا. اگر وہ معنی اگر آپ لیتے ہیں تو یہ معنی سمجھا جائے گا کہ پہلے سے اس پر کوئی قابض تھا, اللہ نے جا کر کیا کیا. حالانکہ والاول والآخر والظاہر والباطن, سب سے پہلے بھی اللہ ہے, سب سے آخر بھی اللہ تعالیٰ ہے, ظاہر بھی اللہ ہے, باطن بھی. اور یہ سمجھتا ہے کہ فلاں کی قبر پر جا کے دعا کروں گا تو دعا جلد قبول ہوگی. دعا اللہ ہی سے کرتا ہے, لیکن جا کر کرتا کہاں ہے؟ اچھا, قبر پر. ہم لوگ بولا کہ اس مسجد میں بیٹھ کر دعا کرنے سے زیادہ اسپیڈ دعا کہاں جاتی ہے؟ انگریزی ترجمے وہاں قبر کے پاس جا کے کرے تو اچھا, وہ دعا زیادہ قبول. شرک. ایسے لوگ کا ترجمہ پڑھو جس کو سلف نے لکھا. اس کے بعد کیسے کیسا یہ سمجھ میں آیا؟ نہیں, اور ایک بار بولے کہیں لکھا ہے ہاتھ, یعنی ان لوگوں کے اقرار میں ہاتھ کیا ہے؟ ٹکراؤ ہے. ایک چیز کا دعویٰ کرتے ہیں, کام اس کے
خلاف کرتے ہیں. دیکھیے اسی طرح 30 پر 4 جہاں جہاں کل فرقہ تھی قدرت سے اسے ہر فرقہ اپنے آپ کو کیا کہتا ہے قدرت. ہم لوگ نجات پانے والے ہیں, جیسے آج ہم مسلمانوں کی حالت, آپ رافضہ سے پوچھو وہ لوگ بولیں گے کہ جنت ہماری ہے, کسی بھی جماعت والے سے پوچھو کیا بولیں گے, بہت سارے ہیں جنت ہماری, یہ سب جاہل لوگ ہیں نوجوان. کیا تعبیر کیا جنت کیا ہے, ہماری ہے, ہر کوئی یہ کہتا ہے. ان کل فرقۃ, انگلش میں جو ہے میں عربی پڑھ رہا ہوں, تدعی انہا ناجیہ, ہر فرقہ اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ وہ ناجیہ ہے. ناجیہ مطلب اور صفات نجات پانے والے, فلاح پانے والے. بیان کیا فاکذبہم اللہ بقولہ, اللہ تعالیٰ نے ان کی بات کو جھوٹا بتلایا. کیا کہا, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم اپنی بات میں سچے ہو تو کیا کرو, مسئلہ نمبر گواہ لاؤ. نائن نا, اچھا شیر ہونا, کہا کل یدعی, یعنی ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے, جو ہم پڑھے ہیں ہر کوئی دعویٰ کرتا ہے, لیکن کیا چاہیے, صفات میں دلیل چاہیے. ایک صفت کا ثم بین الصواب بقوله, صرف ایک صفت, بلا من اسلم وجهه للہ وهو محسن, اللہ تعالیٰ نے پھر صحیح بات بتاتے ہوئے کہا کہ ہاں اگر کوئی شخص پوری طرح اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کر لیتا ہے تو تب بات بنے گی. ہر ایک کا دعویٰ یہ صحیح نہیں ہے کہ ہم فلاح پانے والے ہیں. جیسے شیخ آخر میں لکھتے ہیں, کتنا مسئلہ ہے, 34, من مسائل اہل الجاہلیہ, جاہلیت کے مسئلوں میں, جاہلیت کی باتوں میں ایک بات یہ بھی ہے کہ ہر فرقہ اپنے آپ کو دعویٰ کرتا ہے کہ وہ حق پر ہے, اس کے علاوہ جتنے ہیں سب کے سب کیا ہیں, باطل پر ہے. بالکل آج کے زمانے آپ کسی بھی جماعت کے پاس جائیں گے تو ہر جماعت والا یہی کہے گا جو یہود و نصارہ ایک دوسرے کو کہتے تھے, وہاں تو بس یہود و نصارہ تھے, تو بہت سارے ہیں. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء, نصارى نے یہودیوں کو کہا, یہودیوں نے نصارى, یہاں تو بے حد لوگ ہیں, یہاں تو کیا ہے, رحمان کیا ہے, ہر شاخ پہ الو بیٹھے ہیں, رحمان کو جانتے ہیں, انجام گلستاں کیا ہو, یہاں کیا ہے, ہر شاخ پہ الو, ہر شاخ پہ الو بیٹھے ہیں, انجام گلستہ کیا ہوگا, اس کا نام تو یہاں تو معاملہ الگ ہے. تو کہا وان غیرها علی الباطل وكان هذا في اليهود والنصارى, دیکھیے کون سا رحمان, وقالوا لوگوں نے کیا کہا, سورۃ البقرہ آیت نمبر 111, وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى, انہوں نے کیا کہا, جنت میں کوئی ہرگز جا نہیں سکتا جب تک کہ وہ یہودی نہ بن جائے یا کرسچن نہ بن جائے. وہ زمانے میں مولانا ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ کتنا زمانہ گزر جائے دو عادتیں کبھی بھی پرانی نہیں ہوں, ایک ہندو قوم کی تنگ نظری, یہ کبھی بھی نہیں جاتی. کب کہا انہوں نے, وہ زمانے میں کہا کہ یہ قوم, بت پرست قوم کبھی بھی نیرو منڈیٹ سوچے, یہ کیا کہے, یہ وسعت نظری ان کے پاس نہیں. دوسرا, مسلمان اپنے رہنماؤں کو ہمیشہ اعتراض کرتے رہے, یہ شیخ ایسے, یہ عالم ایسے, یہ نو لیڈر ایسے, ان کا اعتراض ختم نہیں ہوگا, ان کی تنگ نظری ختم نہیں, یہ سب باقی. دیکھا, ومثلهم الفرق الضالة كل فرقة تدعي انها هي التي على الحق, ہر فرقہ, ہر گروپ اس بات کا دعویٰ کرتا ہے کہ وہ حق پر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, ہارون عرفان, دیکھ میں اس لیے آپ کو یہ کر رہا ہوں کہ کہیں آپ کو وہ والا پنجہ ڈال کے نکالنا ہے. ستفترق امتی علی 73 فرقہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی. کتنے فرقوں میں, کلھا فی النار, سب کے سب کہاں جائیں گے,
جہنم میں، الا واحدہ سوائے ایک، وہ جنت میں جائے گی. تو یہاں اس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ رحمان کو ہم جانتے ہیں نشانی بھی بتا دی کہ وہ ایک کون ہے جو جنت میں جائے گی. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول، وہ 73 میں سے ایک کون ہے جو جنت میں جائے؟ کہا قال من کان علی ما انا علیہ واصحابی، یعنی جو گروپ میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہے وہ جنت میں جائے. یہاں پہنچ کر سارے کیا بولتے ہیں؟ ہم لوگ ہیں وہ جو اللہ اور اس کے رسول کے طریقے پر ہیں. اچھا، اس کو کیا ہے؟ سب اپنی جیب میں ڈال لیتے ہیں. ارے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے بارے میں کہا وہ لوگ کون ہیں؟ ہم ہی. یا رحمان، اللہ تعالیٰ نے کہا قل ہاتوا برہانکم، جب تم دعویٰ کر رہے ہو تو تم کیا کرو؟ دلیل پیش کرو، دلیل پیش کرو کہ تم کیا کہتے ہو. تو یہاں مسئلہ کیا تھا؟ کل فرقۃ تزکی نفسہا دون غیرہا، یہ جاہلیت کی نشانی ہے کہ ہر شخص اپنے آپ کو کیا سمجھتا ہے؟ حق پر. اسی لیے سلف نے کیا کہا؟ ہاں، سلف لوگ کہتے تھے اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ اللہ نے میرا ایک سجدہ قبول کیا ہے میں کیا کروں گا؟ موت کی تمنا کروں. اگر ایک سجدہ میرا اللہ نے قبول کر لیا ہے تو میں کیا کروں گا؟ موت کی تمنا کروں گا. کیوں؟ اللہ نے قرآن میں کہا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالی متقیوں سے قبول کرتا ہے. گرچہ کہ میرا ایک سجدہ قبول ہوا ہے تو اللہ نے میرا نام کس میں لکھایا؟ متقیوں میں. جنت کس کی ہے؟ اگر متقیوں کی. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ للمتقین. اللہ بعض سلف نے کہا کہ غالباً حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کہا کہ اگر اللہ یہ اعلان کر دے کہ سارے لوگ جنتی ہیں سوائے ایک آدمی کے تو میں سمجھوں گا کہ وہ اکیلا میں. تو ہمیشہ اپنے آپ کو دودھ کا دھلا نہ سمجھے. کیا نہ سمجھے؟ ہاں، سارے پاپی ہیں، میں کیا ہوں؟ دودھ کا دھلا ہوا ہوں. میرے اندر کوئی خامی نہیں ہے، کوئی عیب نہیں ہے، میں بالکل پاک ہوں. ایسا ہرگز نہیں سمجھے. الا من رحم ربی، مگر وہ اللہ تعالی جن پر رحم کر دے. لا الامن من مکر اللہ، یہ بہت بڑی چیز ہے. الامن من مکر اللہ کسے کہتے ہیں؟ اللہ کی پکڑ سے آدمی ہمیشہ کیا رہے؟ الرٹ. پتا نہیں اللہ تعالی کب کیسے پکڑ. الامن من مکر اللہ. اچھا، اور بالکل مشرکی پھر ہم لوگ یہ کہہ رہے تھے، یہ تو بات سمجھ میں آگی نہیں. اس کے بعد دیکھیے اللہ تعالیٰ کے ناموں کا 30 پر 5، اللہ کے نبی یہ کیا ہے؟ اسی لیے دعا 30 پر 5. ہمارے پاس ماشاءاللہ وقت میں بڑا برکت ہے، بڑی برکت ہے. اگر میں آپ سے پوچھ لوں 30 پر 5، بہت کم لوگ ہوں گے. 30 پر 5 میں کیا ہے؟ جانتے ہو اللہ کے پاس جو جنت ہے کیسے حاصل کی جاتی ہے؟ بولیے. بکل اسم ہوا، جیسے میں نے کہا یا اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، اللہ نام سے جو تیرا ہے. نماز پڑھنے کی توفیق کون دیتا ہے؟ جس نام سے تو نے اللہ. روزہ رکھنے کی توفیق کون دیتا ہے؟ اللہ. نیکی کرنے کی توفیق کون دیتا ہے؟ اللہ. یہ سب اللہ کے ہاتھ میں. یا تو نے تیری کتاب میں تیرے نام بتایا، یہ ساری چیزوں کو اپنے لیے مانگنا ہے تو کیا کرنا؟ دعا کرنا. دعا کرنا، اللہم آتی نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها. جوامع، یہ کیا ہے؟ دعا ساری چیزوں کو جمع کرتی. تو اللہ تعالیٰ کے پاس جو چیزیں ہیں جنت، وہ صرف نیکی سے وہ جنت حاصل کی جا سکتی ہے، حرام کام سے اللہ کی جنت نہیں لی جا سکتی. شیخ اس مسئلے میں کیا بتانا چاہتے ہیں؟ جاہلیت کے جو لوگ ہوتے تھے اپنی شرمگاہ کو کھول کر اللہ کی رضا حاصل کرنا چاہتے تھے. وہ لوگ کعبۃ اللہ میں کیسے آتے تھے؟ کپڑے نکال کے آتے تھے. اس سے اللہ کی رضا ملتی نہیں ملتی؟ اللہ تعالیٰ تو حکم دیتا ہے کہ اپنے شرمگاہوں کو کیا کرو؟
ڈھاپو اور جنت میں جو کپڑے کھل گئے تھے کس کے؟ آدم اور حوا کی، اسی غلطی کی وجہ سے تھے نا، تو اسی لیے کہتے ہیں کبھی بھی آدمی الرٹ ہے۔ ابلیس جنت سے نکلا نا، یہ سب کیا ہے؟ کتنے برس نماز چھوڑ کے نکلا؟ سورہ حشر کے آخر میں ایک سجدے کی وجہ سے، 22-24 سورۃ الحشر ایک سجدے کی، اس میں کیا ہے؟ اللہ کے نام ہے، آدم اور حوا ایک لقمے کی وجہ سے، ہاں ایک ہی تو کھایا تھا انہوں نے درخت، تو کبھی بھی اس دھوکے میں نہ رہے۔ کیا ہوا؟ حرام کا ایک بار کھا لیا تو کیا فرق؟ ایک نوالا کھا لیا تو کیا فرق؟ ایک روپیہ جو بینک اکاؤنٹ میں ایس بی میں جو انٹرسٹ میں انکلوڈ ہو جاتا ہے، پھول چکی کھا لیا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ اللہ، پتا نہیں اللہ تعالیٰ کس بات پر پکڑ لے۔ کہتے ہیں تقربهم الى اللہ بفعل المحرم، جاہلیت کے زمانے کے لوگ 35 حرام حرام کام سے اللہ کی رضا چاہتے تھے، کسے؟ حرام کام سے اللہ کی رضا چاہتے تھے۔ وہ حرام کیا ہے؟ التعبد بکشف العورات، جو اللہ کی عبادت کرتے تھے کیسے؟ عورہ کھول کے، یعنی مطلب جسم پورا، پورے کپڑے نکال کے اللہ کی عبادت کرتے تھے اور سمجھتے تھے کہ اس سے اللہ کے قریب ہوں گے۔ سمجھ میں آیا اکرم آپ کو؟ اللہ کے پاس جو جنت ہے، الا ان صنعت اللہ غالیہ، اللہ تعالیٰ کے پاس جو جنت ہے وہ بڑی قیمتی ہے، اس قیمتی جنت کو آپ صرف نیکی کے ذریعے سے ہی حاصل کر سکتے ہیں، برائی اور حرام کے ذریعے سے نہیں حاصل کر سکتے۔ اللہ کے ناموں کا انکار کرنا، تو قرآن کیا کہتا ہے؟ وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، سورة الاعراف آیت نمبر 28۔ جب بھی وہ اس طرح کے کوئی فحش کام کرتے تو کہتے اسی پر ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ہے، وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، اللہ نے ہم کو اس بات کا حکم دیا ہے۔ سمجھے آپ؟ کیا نام آپ کا؟ اللہ تعالی کشف عورہ کا حکم دے گا؟ اللہ کہے گا کہ کپڑے نکال کے ننگے ہو کے آؤ؟ وہ لوگ بولتے تھے غلطی وہ کرتے تھے، کس پر ڈالتے تھے؟ اللہ پر۔ اللہ اکبر، اللہ کہے گا کہ تم کپڑے کھول کے آؤ کعبۃ اللہ؟ دیکھیے، یعبد اہل الجاہلیہ، جاہلیت کے لوگ طواف میں سارے کپڑوں سے ننگے ہو کر طواف کرتے تھے اور شیطان نے ان کو مزین کر دیا تھا۔ شیطان نے، کبھی بھی شیطان کیا کرتا ہے؟ کسی چیز کو مزین کر دیتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں۔ شیطان کیا کرتا ہے؟ برائی کو اتنا سندر بنا کے پیش کرتا ہے کہ آپ بہک جاتے ہیں۔ ہاں تو یہاں انہوں نے کہا کہ شیطان ان کو کیا کرتا تھا، ارے یہ کپڑے پہن کے کیسے تو طواف کرے گا، اس کپڑوں میں پتہ نہیں تو نے کتنے گناہ کیے ہیں۔ کیا بولتا تھا؟ پتہ نہیں کتنے گناہ کیے، اس لیے کپڑوں کو کیا کر، نکال دے۔ دیکھیں، وجاء من الآفاق، آفاق کہتے ہیں باہر سے کوئی آ کر طواف کرتا مکہ کعبۃ اللہ کی، تو اس کے لیے وہ آدمی حرم میں داخل نہیں ہوتا اپنے پہنے ہوئے کپڑوں سے۔ وہ کیا کرتا؟ اس لیے کہ اس نے اس کپڑوں میں اللہ کی نافرمانی کی ہے۔ فَإِن وَجَدَ مِنْ أَهْلِ الْحَرَمْ مَنْ يُعْطِيهِ ثَوْبًا لِيَلْبِسَهُ وَيَطُوفْ بِهِ، اگر حرم کا کوئی آدمی اسے کپڑے دے دیتا، چل بھائی میرے کپڑے پہن کے تو طواف کر، تو وہ کپڑے پہن لیتا۔ وَإِلَّا، اگر کوئی کپڑے نہیں دیتا، وہ زمانے میں کپڑے بڑے قیمتی تھے، جاہلیت کا زمانہ تھا، فَإِنَّهُ يَخْلَعَ ثِيَابَهُ عِنْدَ حُدُودِ الْحَرَمِ، حرم کا جو حدود ہوتا وہاں اپنے پورے کپڑے کیا کرتا؟ اتار دیتا۔ وَيَدْخُلُ عُرْيَانًا، یعنی حرم میں کیسا داخل ہوتا؟ بالکل ماں پیٹ ننگا بولتی نہیں، ہمارے دکنی زبان میں کیا بولتے ہیں؟ کہ دنیا ماں کے پیٹ سے کیسا پیدا ہوتا بچہ؟ کپڑے پہن کے، جیسے پیدا ہو ویسے طواف کرتا۔ کذا زین لہم الشیطان، اور پھر شیطان نے ان کا دماغ خراب کیا، مزین کیا، اور جب پوچھا جاتا تو کہتے
واللہ امرنا بها. اس بات کا کس نے حکم دیا؟ اللہ نے حکم دیا. اللہ اکبر. سورۃ الاعراف آیت نمبر 28. تو شیخ لکھتے ہیں فانظروا, دیکھو ان لوگوں کو کیسے انہوں نے شرمگاہ کھولنے کو, فحش کو, وہ جو اتنی بری چیز ہے انہوں نے اللہ کی طرف منسوب کر دیا. شیخ کہتے ہیں بالکل آج کے زمانے میں جو جتنا مختصر عورت کپڑا پہنے کی, اسے کیا بولتے ہیں؟ شیخ نے دو لفظ استعمال کیا, رقیاً و تحضراً. تحضر ٹرینڈ کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ کیا ٹرینڈ, مجھے پڑھنے سے برابر نہیں آتا کیا. ہاں فیشن, جو جتنا کم کپڑا پہنے کی, وہ کیا ہے؟ شیخ نے لکھا ہے کہ وہ اتنے نئے زمانے کے ساتھ, جو حجاب کریں گے, پورا کپڑا پہنیں گے, وہ ان کو کیا بولتے ہیں؟ یہ دقیانوسی قسم کے لوگ ہیں. اردو میں کیا بولتے ہیں؟ یہ پرانے زمانے کے لوگ ہیں, نئے زمانے کے ساتھ یہ لوگ نہیں چلیں گے. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا. دیکھو عرفان بھائی, دیکھیے کیسے اللہ جواب دیتا ہے. ثم رد اللہ علیہم بقولی, اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کا جواب دیتے ہوئے کہا قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء, آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ فحش کا حکم نہیں دیتے. سورۃ الاعراف آیت نمبر 28. وانما شرع لهم سترا, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم ستر کر کے, تو چھپ کر اپنے شر چھپاؤ, اس سے یہ ہوگا کہ فتنے میں نہیں پڑو گے, اخلاقی جرائم میں نہیں پڑو گے. اور انہوں نے بغیر علم کے اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھا اور کہا وجدنا, دو باتیں انہوں نے پیش کی, کیا وجدنا علیہا آباءنا, وجدنا علیہا آباءنا, ہمارے باپ دادا ایسا کرتے تھے. نہیں فرسٹ, دوسرا کیا بنایا؟ واللہ امرنا بها, یہ بہت بڑا بہتان ہے اور بڑا خطیر ہے, بہت ڈینجر. دو باتوں میں یہ دو بات, فرسٹ کیا بولتے تھے؟ باپ دادا. یہ باپ دادا ہر جگہ آتا ہے. نہیں اچھا, تو اللہ تعالیٰ پر انہوں نے جھوٹ باندھا, اللہ نے اس کا جواب دیا قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء یتقولون علی اللہ ما لا تعلمون, اللہ تعالیٰ فحش کا حکم نہیں دیتا, کیا تم ایسی بات کہتے ہو جس کو تم جانتے نہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر کہا سورۃ الاعراف آیت نمبر 33, دیکھو 28 میں بولا, پھر آگے چل کر پھر 33 میں کہا قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن, اللہ تعالیٰ نے فواحش کو حرام کیا. فواحش فحش, ایسی عورت جو بے پردہ گھومتی, اسے کیا بولتے ہیں ہمارے معاشرے میں؟ فاحشہ عورت بولتے. معلوم آپ سنے ہیں, بڑی فاحشہ عورت, فاحشہ عورت بولتے. اچھا علانیہ امام الناس, یعنی دو باتیں اللہ تعالیٰ نے اس میں کہا, ما ظہر منہا وما بطن, جو لوگوں کے سامنے کھل کر کوئی فحش کرتا ہے, جیسے ہم لوگ دیکھتے نہیں پارکوں میں بچوں کو کہیں لے کے جا بھی نہیں سکتے, کہیں ادھر گئے, بیچ گئے, پارک گئے, جگہ جگہ ایسا فحش ہوتے رہتا, آپ خود شرما کے کیا کرنا, آپ واپس آ جانا. نہیں وما بطن ما فعله الانسان خفیہ بینہ و بین اللہ, باطن میں جو گناہ ہوتے ہیں اللہ اس کے بیچ میں. اکیلا آدمی اپنے روم میں بیٹھا ہوا, پرائیویٹ روم, اس کے ہاتھ میں اسمارٹ ہے, اب اس میں جو بھی ہے, جو بھی دیکھ رہا ہے, کس کے بیچ میں ہے؟ اللہ اور اس کے بیچ میں. یہ بطن خود پیدا ہو گئے ہیں. وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا, یعنی حجہ, تم کیا کرو, جو کچھ شرک کر رہے ہو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی دلیل نہیں ہے, تم اللہ تعالیٰ کو جھوٹ باندھ رہے ہو. تو بڑی لمبی بات ہے, اور آخر میں کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کبھی نہیں کہا کہ اپنی کپڑے اتار دو, ایسی باتیں اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا, بلکہ کیا کہا؟ دیکھو اس بات پر غور کرو, آج ہمارے ساتھ ہی ہوتا ہے, جو لوگ مسجد آتے ہیں, پہلے جو سلف تھے مسجد آتے تھے تو اپنا سب سے خوبصورت جوڑا پہن کے آتے تھے,
ابن حجر جن کے بارے میں آتا ہے کہ بہت ہی خوبصورت جوڑا پہن کے حدیث کا درس دیتے تھے. امام احمد، امام مالک کے بارے میں آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا یا بنی آدم خذوا زینتکم، یعنی اے آدم کی اولاد اپنے شرمگاہ کو ستر میں رکھو، عند کل مسجد یعنی ہر نماز کے وقت، ومنہ الطواف بالبیت اور کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے، سورۃ الاعراف آیت نمبر 31. تو جب بھی مسجد جانے کا حکم دیا کیسے جائیں گے؟ اللہ تبارک بالکل کی طرف ستر کے ساتھ. اسی لیے علماء نے یہ کہا کہ یہ ہم لوگ جو ڈریس پہنتے ہیں اکثر سلف علماء، یہ بھی نہیں چلے گا. وہ نماز کے وقت کیا ہونا، پیچھے کا حصہ بھی کیا کرنا، یا تو شٹ لمبا رہنا، جسم کی ساخت ظاہر نہیں ہونا، سمجھ میں آیا؟ جسم کا جو ٹائٹ ہے، جسم کے شیپ کیا نہیں ہونا، نہیں دیکھنا. اس لیے سلف علماء کہتے ہیں یا تو لنگی پہن کر نماز پڑھے، یا تو اپنا شٹ کیا کرے آدمی، لمبا کر لے. میں کل ایک صاحب کو دیکھا، وہ بیگ میں سے لنگی رکھ کے آئے کہ آفس جا کے، پھر وہ نماز اقامت کے ٹائم میں تو لنگی پہن کے نماز پڑھ لے، پھر لوگ رکھ کے چلے گئے. مطلب اصل اللہ تعالیٰ، ایک تو ستر دو طریقے کا، ستر کا معنی کیا ہے اصل معنی؟ ایک جسم کو ڈھانپنا، دوسرا ایسے ڈھانپنا کہ جسم کے شیپ نظر نہ آئے. اسے کیا بولیں گے؟ خد و خال، یعنی پتہ نہیں چلے کہ یہاں کیا ہے، یہاں کیا ہے، نہیں ایسے بالکل. اور مجھے سمجھانے کی شاید آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. اچھا، الشاہد شیخ کیا لکھتے ہیں؟ ان اہل الجاہلیہ یتقربون الی اللہ بکشف العورات. عزیر علیہ السلام کیا ہیں؟ جاہلیت کے لوگ، اللہ کے بیٹے، میں زیادہ بہتر ہے آدمی صرف نماز کے حد تک کیا کرے، یا تو لنگی پہن لے، اللہ کے بیٹے، یا اپنا کیا وہ ہم جمعے کے دن پہن دینا ہم لوگ. عرب کے جو مشرکین، اب ہر شخص کہاں سے لائے گا؟ ہر شخص تو نہیں لا سکتا نا. فرشتے کیا ہیں؟ وَيَعُدُّونَهُ كَهَا إِلَى اللَّهِ بِكَشْفِ الْعَوْرَاتِ وَيَعُدُّونَهُ عِبَادَةَ اللَّهِ. اور وہ لوگ کیا کرتے ہیں اس کو؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شمار کرتے تھے اسی چیزوں کو. فَهَذَا مِنْ أَفْحَشِ کہتے ہیں، شیخ لکھتے ہیں کہ سب سے بڑا جھوٹ ہے اللہ تعالیٰ پر، والعیاذ باللہ. تو اب شیخ آخر میں ایک بات لکھتے ہیں، غور سے سنیں. تَحْرِيمُ كَشْفِ الْعَوْرَاتِ مُطْلَقًا. اپنے جو ایک تو ہم پڑھے اب تک عبادت کے وقت، عبادت کے وقت وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ کشف العورہ، اپنی شرمگاہ کھول دیتے تھے، جو غلط ہے. اللہ تعالیٰ نے ڈھانپنے کی بات کہی، ستر کرنے کی بات. اچھا، آدمی کہاں شرمگاہ کھول سکتا ہے؟ یہ بھی تو ایک سوال ہے. تو دو چیزیں انہوں نے بنایا، العلاج کہاں، علاج کے لیے. کہیں ایسی شکایت ہو گئی ڈاکٹر کے پاس، اسے کیا کرنا پڑے گا؟ وہاں تو یہ کرنا پڑے گا، الزوجین. الزوجین دوسری بات کیا بولا؟ یہ تو فطری چیزیں ہیں، اسے زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں، انسان جائے. شیخ نہیں ہوئے بات کہا، نہ خود تحریم کشف العورات مطلقا الا لضرورہ، ضرورت کے لیے کر سکتے ہیں. کل علاج ضروری، جتنا اب یہاں زخم لگا ہے وہاں تک کچھ کھولنا، یہاں زخم لگا تو پورا اٹھانے کی ضرورت ہے نہیں ہے، ڈاکٹر جتنا بولا جتنا ہے آپ. اچھا، کل علاج ضروری، اللہ کی بیٹیاں، او ما بین الزوجین بعضهما مع بعض، یا میاں بیوی کے مسائل. تمہارے جو وکشف العورہ، تمہارے جو پوپ ہیں، یعنی شرمگاہ کا کھولنا، فی غیر ہاتین الحالتین حرام شدید التحریم. یہ دونوں باتوں کے علاوہ کیا ہے؟ بالکل حرام. خاص ہم اپنے گھروں میں بھی ہیں، جیسے لکھا بچیاں ہیں، بہنیں ہیں، تو وہاں بھی ہم کیا کرنا؟ احتیاط کرنا. وہ انڈر ویئر پہ پورا گھر گھوم رہے ہیں تو کہا کیف الزوجہ جائز جائز. باتھ روم کیا ہے؟ پورا بند ہے، کور ہے. وہاں جو لوگ تھے، دیکھیں
وكشف العورة في غير هاتين الحالتين حرام شديد التحريم لأنه يجر إلى الفاحشة والوقوع في الجريمة. इसलिए कि كشف العورة كشف के माने क्या है डिस्प्ले عورة شرم का तो रिपोर्ट को क्या बोलते हैं हातिल कश्फ रिपोर्ट को क्या बोलते हैं रिपोर्ट में क्या होता ब्लड रिपोर्ट में बताता क्या है इसे कश्फुल औरा अच्छा आखिर में कहते हैं वशैतान अल्लाह ताला के लिए ये जो है शैतान बेपर्दगी से नंगेपन से कहां ले जाता है लोगों को जिना की तरफ लिवात की तरफ इसी तरह आज जो कुछ भी मुआशरे में जिना हो रहा है जगह जगह बच्चियां जलाई जा रही हैं किस वजह से होता है नंगेपन की वजह से अगर नंगापन खत्म हो जाए तो सारी चीजें खुद ब खुद खत्म हो जाएं लेकिन अल्लाह का डर जरूरी है फलिदालिका रगब الناس في كشف العورات इंसानों के दिलों में शैतान कशफ العنش नंगेपन को मरगूब बनाता है وسمي هذا تقدما وحضارة ورقيا ننگےپن کا نام اس نے کیا رکھا شیطان نے ترقی ترقی میں کیا ہے ہاں ونفر من الستر واللباس المحتشم اور شیطان نے لوگوں کی دلوں میں ذرا ڈھیلے ڈھالے لباس سے کیا کر دیا نفرت ڈال دیا برقع پہن کے حجاب یہ بند گوبھی ہے کیا نام رکھا اسے جو قدرت ہے بند گوبھی کہتے ہیں بند گوبھی معلوم شریک ہیں ایسا نام اگر کوئی عورت برخے میں جاتی ہے تو اس کا نام یہ رکھ مرد آدمی ہے لمبا جھول ارے کیسے بوڑھے ہو گئے یہ کیا لباس پہنا ہے ایسے نام رکھتا اللہ یہ سب شیطانی حرکتیں وقال هذا تاخر ورجعیہ دیکھیں حجاب کے بارے میں بھی یہی مسئلہ ہے جو شیخ لکھتے ہیں کہ پیپرز میں میگزین میں حجاب کا مذاق اڑایا جاتا ہے یہ ساری شیطانی چالیں اچھا ہمارا ختم تو انشاءاللہ شعیب بھائی آپ کل مجھے بتائیں گے کہ کہاں ہم ختم کر رہے ہیں ایک اندھیرا ہے تو کون سا مسئلہ ہے اجالا اجالے سے 36 اندھیرے سے تو اس میں کیا ہے تقربهم الى الله بتحريم الحلال وتحليل الحرام اللہ تعالی کا تقرب وہ لوگ حاصل کرتے تھے حلال کو حرام بنا کر حرام کو حلال بنا کر یہ چیز غلط ہے یہ کتواں مسئلہ ہے 36 سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب روشنی اس سے خیر پیدا ہوتا ہے اندھیرا پر اس سے برائی پیدا ہوتی ہے وَهَذَا شِرْكٌ فِي بُرْبُوبِيَةً اچھا یہ مجوس ان کا عقیدہ کیا ہے جواز نکاح المحارم وَمِن مَدْحَبِهِمْ یعنی کسی سے بھی نکاح کر سکتے بہن سے ان سے سو ان کے پاس سب چلتا الاشتراف فِي الاموال وَالزَّوْجَات یعنی کامن پراپرٹی کسی کی بیوی اس کی پرائیویٹ پراپرٹی نہیں ایک کی بیوی سب کے لیے جیسے ان کا ہے مال ان کا مال ہے وہ مال میرا بھی میرا مال ان کا بھی کہا الاشتراک فی الاموال والزوجات الاشتراک فی الاموال والزوجات فلا يرون لأحد تملكا خاصا فيشتركون في النساء عورتیں کامن کوئی بھی یہ کر سکتا ویش ترکون فی الاموال مال بھی کیا ہے ان کے پاس کامن شیخ بتاتے ہیں کہ ایسے ہی آج کے زمانے میں شیوعیہ کمیونزم کمیونزم کا عقیدہ اتنا ہے وہ لوگ بھی کیا بولتے ہیں کسی کے پاس دولت اس کی خاص نہیں ہے تمہیں کیا بھی کما سو کو کیا کرتے ہو بانٹ دیتے آپ اپنی خاص دولت نہیں رکھ سکتے تو فخالق الکون تو اس کے بخلاف ہم کہتے ہیں کہ نہیں اللہ تبارک و تعالی ہے جو اکیلا ہے ساری کائنات کا خالق ہے فرد صمد وہ کسی کا اکیلا ہے اور کسی کا محتاج نہیں ہے لم یلد ولم یولد نہ وہ کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا ولم یکن لہ کفوا احد اللہ تبارک و تعالی نے محارم سے نکاح کرنے کو منع فرمایا
محارم جو عورتیں عورت عورت ہے، لیکن جو عورتیں حلال ہیں حلال، جو عورتیں حرام ہیں حرام ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے یہ قانون کہا. تو یہ کتنا مسئلہ ہمارے ساتھ تھا؟ 42. یہ کس کا عقیدہ ہے؟ مجوس. مجوس جو ایران والے ہیں، ایران میں رہتے ہیں. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے. یہ مسئلہ آپ بھی اپنے طور سے پڑھ کے آئیے، بہت ہی مشکل ترین مسئلہ ہے قدر کا. قدر بولے تو میں اردو میں البتہ گروپ میں ڈال دوں، جن کو اردو آتی ہے آپ پڑھ لے سکتے، جن کو اردو نہیں آتی ہے ان کا مسئلہ ہے، انشاءاللہ ان کو میں انگلش میں میں بھیجوں. قدر کا یہ جو مسئلہ، اسی لیے میں نے ڈالا کہ یہاں تک ہم پہنچیں گے، اللہ نے وہاں تک پہنچایا. تو قدر یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے، اس میں کن کن باتوں کا آپ لحاظ کریں گے انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.